Don't forget to like, share, comment, and subscribe to Sayyid Saad Qadri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. مریض کی عیادت کرنے کے فضیلت کے ضمن میں ایک روایت آتی ہے، حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اللہ عز و جل سے عرض کی کہ مریض کی عیادت کرنے والے کو کیا اجر ملے گا، کیونکہ یہ حقوق العباد میں سے آتا ہے نا کہ کوئی شخص بیمار ہو آپ کے جاننے والا ہو تو آپ اس کی عیادت کے لیے جائیں، تو اللہ عز و جل نے ارشاد فرمایا اس کے لیے دو فرشتے مقرر کیے جائیں گے جو قیامت تک اس کی قبر میں روزانہ اس کی عیادت کریں گے. سبحان اللہ سبحان اللہ. یہ روایت شرح الصدور میں بشرح حال الموت والقبور کے پیج 159 پر آتی ہے، تو اس سے اندازہ کریں کہ اللہ عز و جل کے بندوں کا خیال رکھنے والے کا وہ اللہ سبحانہ وتعالی کیسے نوازتا ہے. سبحان اللہ. اللہم صلی وسلم وبارک علی سیدنا محمد.